نیو میٹرو سٹی کامیابی کی طرف گامزن، پہلے کمرشل پلازا بلال ہائٹس کا سنگ بنیاد رکھ دیا گیا۔ سنگ بنیاد کی تقریب منعقد ہوئی، جس میں سی ای او نیو میٹرو سٹی اینڈ بی ایس ایم ڈیویلپرز ملک بلال نے ایگزیکٹو ڈائریکٹر بی ایس ایم ڈیویلپر زرون مسعود، محمد عمر گلوب ریئل اسٹیٹ، راجہ نعیم نواز، سید فخر گیلانی، چودھری ناصر احمد چھپر اور پراپرٹی ڈیلرز کے ہمراہ اپنے دست مبارک سے پہلے کمرشل پلازا بلال ہائٹس کا سنگ بنیاد رکھا۔ سید فخر گیلانی نے دعائے خیر کی۔ اس موقع پر گلوب ریئل اسٹیٹ اور دیگر شخصیات کی طرف سے سی ای او ملک بلال کو نیو میٹرو سٹی کے پہلے کمرشل پلازا کا سنگ بنیاد اور کام شروع کرنے پر مبارکباد دی۔ نیو میٹرو سٹی میں ترقیاتی کام تیزی سے جاری ہیں، مین گیٹ کا کام تکمیل کے آخری مراحل میں ہے، روڈز کی تعمیر کا کام تیزی سے جاری ہے اور ساتھ ساتھ لائٹس بھی لگائی جا رہی ہیں۔ نیو میٹرو سٹی کے زیر اہتمام 31 دسمبر کو نئے سال کی آمد کے موقع پر پاکستان کے سب سے بڑے فائر ورکس کا مظاہرہ کیا جائے گا۔